فضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الامين الوكيل الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سرور کہو کہ مالک و مولا کہو تجھے سرور کہو کہ مالک و مولا کہو تجھے باغ خلیل کا گلے زیبا کہو تجھے اللہ رے تیرے جسم منور کی تابش ہے جانے جا میں جانے تجلا کہو تجھے اور تیرے تو بس وعب تناہی سے ہے بری حیرہ ہوں میرے شاہ کہ کیا کیا کہوں تجھے لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے آئیے ہمارا نہایت ادب و احترام کے ساتھ سب سے پہلے اپنے آقا مولا مدنی تاجدار دو عالم کے مختار ہم غریبوں کے غم گسار جناب احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ عظمت پناہ میں درود پاک نذرانہ پیش کریں زور سے درود شریف پڑھیں اللهم صل علی سیدنا و شفیعنا حبیبنا و نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ معزز سامعین پوری دنیا کا مسلمان خوشعقیدہ سنی جنتی بریلوی مسلمان اپنے امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس سے پاک میں شرکت کے لیے اپنے گھروں سے روانہ ہو چکے ہیں پہنچ گئے ہیں پہنچنے والے ہیں اسی عرصے مجدد اعظم کے موقع پر عرص حضور امین شریعت ہے سبحان اللہ شہزادہ حضور امین شریعت نبیرہ اعلی حضرت پیر طریقت رہبر شریعت شریعت و طریقت کے سنگم حضرت علامہ مولانا مفتی الحاج سلمان رضا خان صاحب قبلہ مقدس لہ العالی جو سچ مچ حضور امین شریعت کے جانشین ہیں ان کی سرپرستی میں یہ عرص پاک کی تقریبات اپنی منزل کی طرف رواں اور دواں ہے پورا ملک آج بریلی شریف میں موجود ہے اور پوری دنیا یہ سنیت کے عظیم شعرا خطبہ مشائخ بریلی شریف میں تشریف لا چکے ہیں ممبر پاک پر آل رسول اولاد رسول حضرت علامہ مولانا سید شاہ کالپی شریف سے فرما ہے جلوہ وار ہے جن کے چہرے کی زیارت کر رہے ہیں ادھر نواسائے حضور امین شریعت تشریف فرما ہے جن کے چہرے کی آپ زیارت کر رہے ہیں نقیب اہل سنت مولانا غلام محی الدین صاحب صرف جسم ہی سے بھاری بھرکم نہیں ہے آواز سے اور اشعار سے بھی بھاری بھرکم ہے بہت اچھے انعام سری کر رہے ہیں اور آپ سماعت فرما رہے ہیں پتا نہیں آپ لوگ ادھر بونڈری پر کیوں بیٹھے ہوئے ہیں کوریج ایریا سے آپ لوگ کیوں نکل گئے نیٹورک چھیتر سے باہر کیوں چلے گئے ادھر جگہ ہے تو آپ لوگ کو ادھر آ جانا چاہیے جو لوگ ادھر پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ خراب لگتا ہے چیچک نکل گیا چرمائیے نزدیک سے آئیے ان علماء اور آل رسول کے چہرے کی زیارت کیجیے آپ کی آنکھوں کی روشنی میں اضافہ ہو جائے ادھر آئیے ادھر ادھر بہت لوگ ہیں ادھر باہر پڑ جا رہا مجمع کو ٹھیک ٹھاک رہنا چاہیے برابر رہنا چاہیے ماشاء اللہ ہم نعرہ لگا رہے ہیں آپ لوگ آ رہے ہیں اٹھ جائیے نعرے تکبیر نعرے رسالت عرص حضور امین شریعت عرص اعلی حضرات علماء اہل سنت علامہ مولانا سلمان رضا خان صاحب قبلہ نعرے تکبیر نعرے رسالت ماشاء اللہ سبحان اللہ حضرات میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ بیٹھیں سنساس سے بیٹھیں کہ لگے کہ ہم لوگ کسی اور جگہ نہیں مرکز اہل سنت میں بیٹھے ہوئے ہیں بریلی شریف میں بیٹھے ہوئے ہیں حضور امین شریعت کے روحانی خوبیوں کو برکات حاصل کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں اس لیے آپ کا مطالبہ میں
کرنا پڑے کہ سبحان اللہ بولو، الحمدللہ بولو، ماشاءاللہ بولو، اس لیے کہ جو جس سے پیار کرتا ہے وہ خود ہی بولتا ہے، خود ہی بولتا ہے۔ مولانا غلام محی الدین صاحب نے ایک بہت اچھا شعر کہا کہ یہ دل اگر غلام احمد مختار ہو جائے تو قسم خدا کی کیا کہنا ہے۔ میں اسی ایک شعر سے آج اپنی تقریر کر دوں گا۔ ایک شعر نے میرا موڈ بنایا ہے، پیغام اور اعلی حضرت کا، آپ کا دل ہمارا دل۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا، صحابہ تمہارے جسم میں گوشت کا لتھڑا ہے، وہ سنور جائے تو پورا جسم سنورتا ہے، وہ بگڑ جائے تو پورا جسم بگڑتا ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، وہ گوشت کا لتھڑا کیا ہے؟ تو میرے آقا نے فرمایا، صحابہ وہ گوشت کا لتھڑا تمہارا دل ہے، یہ دل پورے جسم کا سردار ہے، اور یہ اچھا رہتا ہے تو سارے اعضاء اچھے رہتے ہیں، یہ بگڑ جاتا ہے تو سارے اعضاء بگڑ جاتے ہیں، یہ بگڑتا ہے آنکھیں بگڑ جاتی ہیں، یہ بگڑتا ہے کان بگڑ جاتے ہیں، یہ بگڑتا ہے ہاتھ بگڑ جاتا ہے، یہ بگڑتا ہے پیر بگڑ جاتا ہے، یہ بگڑتا ہے فکر بگڑ جاتی ہے، یہ بگڑتا ہے سوچ بگڑ جاتا ہے، یہ بگڑتا ہے شہری بگڑ جاتا ہے، یہ بگڑتا ہے عادت و اطوار بگڑ جاتے ہیں، یہ بگڑتا ہے اخلاق کو کردار بگڑ جاتے ہیں، یہ بگڑتا ہے زندگی میں دوسری چیزیں داخل ہو جاتی ہیں، اس لیے اس کو سنوارا کرو۔ یا رسول اللہ، وہ گوشت کا لتھڑا دل ہے، میرے آقا نے فرمایا ہاں دل ہے، اور سچ فرمایا میرے آقا نے، قسم خدا کی اگر یہ دل بگڑ جائے آدمی آج سے فرض ہو جاتا ہے، اور یہ دل سمر جائے تو آدمی تحتو سرا سے عرش آدم پہنچ جاتا ہے۔ اب میں جملہ دے رہا ہوں، سنیے گا، شہر اسلام جبتے نظا سے مجاہد رضا، اور فرحان رضا، یہ سارے بہت ٹاپ موش شورا بیٹھے ہوئے ہیں، سنیے گا، میں جملہ دے رہا ہوں، سنیے گا، یہ دل بگڑتا ہے آدمی شہزاد ہو جاتا ہے، یہ دل بگڑتا ہے آدمی فرعون ہو جاتا ہے، یہ دل بگڑتا ہے آدمی قارون ہو جاتا ہے، یہ دل بگڑتا ہے آدمی نمرود ہو جاتا ہے، یہ دل بگڑ جاتا ہے آدمی ابو جہل بن جاتا ہے، اور یہ دل سنور جاؤ تو آدمی سدھی کے اکبر ہو جاتا ہے۔ آدمی سوجی کے اکبر ہو جاتا ہے، یہ دل سنور جائے آدمی فاروق کے آزم ہو جاتا ہے، یہ دل سنور جائے آدمی عثمان غنی بن جاتا ہے، یہ دل سنور جائے آدمی مولا کائنات بن جاتا ہے، یہ دل سنور جائے آدمی شہید آزم ہو جاتا ہے، یہ دل سنور جائے آدمی غوث آزم ہو جاتا ہے، یہ دل سنور جائے آدمی خواجہ غریب نواز ہو جاتا ہے، اور یہ دل سنور جائے ماشاء اللہ سبحان اللہ۔ ہم زور سے بولیے تو میں ایک آخری جملہ دینے جا رہے ہیں، زور سے بول دیجیے سبحان اللہ، دونوں ہاتھ اٹھا کے بول دیجیے، یا رسول اللہ، اگر یہ دل سنور جائے تو آدمی مفتی اعظم ہند بن جاتا ہے، یہ دل سنور جائے تو آدمی حافظ ملت بن جاتا ہے، یہ دل سنور جائے آدمی مجاہد ملت بن جاتا ہے، یہ دل سنور جائے آدمی حضور امین شریعت بن جاتا ہے، اور یہ دل سنور تو آدمی اپنے وقت کا تاجر شریعت بن جاتا ہے۔ اب آپ شیر سنیے کہ نام رضا ہمیں جان سے پیارا، کل بھی تھا اور آج ہے، نام رضا ہمیں جان سے پیارا، کل بھی تھا اور آج ہے، مرکز شہر بریلی ہمارا، کل بھی مرکز شہر بریلی ہمارا، کل بھی تھا،
اللہ بھائی صاحب اب داڑھی ایسے کیا کر رہے پڑھیے نا ایسے کھجرا نے بڑی داڑھی بھی نہیں ہے چھوٹی چھوٹی ہے بڑھا گھبرائیے گا میرا ہمیں جان سے پیارا کل ہاتھ اٹھا کے پڑھیے تاکہ دیکھا پھانکی کون کون مار رہا ہاں میرا ہمیں جان سے پیارا سبحان اللہ حضرت آپ کے طرف سے یہ چونکہ مسلک اعلی حضرت کا بہت بڑے عالم بردار پورے ہندوستان آپ کے طرف سے ماشاء اللہ سبحان اللہ حضور کے یہاں سے ملت کی طرف سے یہ شعر سنیے نام رضا کو مٹانے والے خود ہی مٹ گئے دنیا سے ارے کیا کہنا ہے دوست سبحان اللہ بول دیجیے لیکن رضا کا گھر گھر کر جا کل بھی تھا اور آپ اٹھا کے بولیے آج بھی ہے کل بھی تھا اور سنیے بہت سارے جو اپنے آپ کو سید کرتے ہیں حضور تاج الشریعہ کے مخالف ہو گئے مگر یہ اوریجنل سید ہمیشہ کھڑے رہے زندہ باد زندہ باد زندہ باد ماشاء اللہ سبحان اللہ یہ محلہ لگا رہا آپ لوگ کہا ہو رہا نعرہ لگ رہا تھا کچھ نہ ہو رہا تھا جواب دیجئے بھائی صاحب ایک مرتبہ آہستہ سے بولیے سبحان اللہ ماشاء اللہ آہستہ اتنا بول رہے ہیں تو زور سے بول دیجئے دیکھیے کرتا پائجامہ والا نہیں ہے ٹوپی اور امامہ والا نہیں ہے پینٹ شرٹ والا ہے جینس پہننے والا ہے مگر نعرہ مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگا رہا ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ یہ مسلک خالی شورا نہیں لگا رہے اب بہت سارے سورہ کلی ہیں جو کہتے ہیں کہ اسٹیج والے کتنے شورا اور مقرر ہیں نذرانہ کے لیے مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ حضور سرکار ویا سے مل حضور سلمان مل
کیا کہنا ہے؟ جھوم کے بول دیجئے سبحان اللہ، ہاتھ اٹھا کے بول دیجئے یا رسول اللہ. اور ابھی نعرہ لگائے میرے بھائی، میں اپنے طرف سے شعر پڑھ رہا ہوں، ادھر والا کوئی نعرہ لگائے گا کس کے طرف سے ایک شعر پڑھیں گے، ابھی بھی ان کے طرف سے پڑھ رہے ہیں. بستی بستی کریا کریا اس نعرے کو رکھیے ذہن میں. کچھ لوگ حضور تاج شریعہ سے حسد کر رہے ہیں، میں کہتا ہوں سنو، جتنے بزرگان دین کا چرچا مثال کے بعد ہوا تھا، میرے تاج شریعہ کا چرچا زندگی میں ہو رہا ہے. بستی بستی کریا کریا کل بھی تھا اور آج ہے، بستی بستی کریا کریا کل بھی تھا. ایل بی ڈبلو پڑھ رہے گا، گونج رہا ہے بستی بستی کریا کریا کل بھی تھا. ماشاء اللہ سبحان اللہ. آپ لوگ حسینی ہاتھ اٹھا دیجئے گا نا، اگر ابھی آپ کہہ دیجئے ہم کو، ابھی نہیں اٹھائیے بات میں، ابھی سمجھا رہے ہیں، ابھی آپ ہم کو حق کہیے. مولانا شیر صاحب ابھی سنبھال رہے ہیں ممبر اقبال کو، اگر یہ کہہ دیں دیکھیے جا کے جائیں ایسے ہاتھ باندھ کر کے صوفی کی طرح تقریر کیجیے، ہاتھ کھولے آگے پیچھے کیے کہ پھر آپ کا ٹائم کٹ جائے گا. تو میں کہوں گا دیکھیے حضرت، جب تک ایکشن میں نہیں رہیں گے نا تب تک بول ہی نہیں پائیں گے. یہ ہاتھ بیلنس کے تھا، اس کے بغیر ہم بول ہی نہیں پائیں گے. اس کو دائیں بائیں ہونا ضروری ہے. اللہ نے آپ کو کس مٹی سے بنایا ہے؟ بغیر بیلنس کے آپ کی آواز اتنی بلند ہے. حسینی ہاتھ اٹھ جائے تو یہ آواز بریلی شریف سے بھائی کل بھی تھا. جب کی آواز بڑھی نا خود بخود بڑھ گئی نا، کل آزمان لیجیے کل بھی تھا. ماشاء اللہ اپنا بھولیا میں یہیں پر کس دیجیے، آگے پیچھے مت ہونے دیجیے، جیسے مائک والا کس کے بیٹھا ہوا. آپ لوگ بھی اتنی نام سے اتنے ہی کس کے بیٹھیے کل بھی تھا. بس آگے پیچھے مت ہونے دیجیے گا بھائی، بس اتنے میں کل بھی تھا. ماشاء اللہ سبحان اللہ. حضرات عرس ہے حضور امین شریعت کا، عرس عروس سے ہے اور عروس کے معنی دولہا کے، نوشاہ کے. جس دن جس بزرگ کا عرس ہوتا ہے اس دن وہ دولہا بنتے ہیں. بول دو سبحان اللہ. ہم لوگ کیا ہیں؟ باراتی ہیں اور حضور امین شریعت کیا ہیں؟ دولہا ہیں. تو ہمارے بہار میں جو طریقہ ہے وہ بتا رہے، پتا نہیں ادھر کا چھتیس گڑھ میں کیا ہے. ہم لوگ کے یہاں یہ ہے کہ جب کوئی دولہا بنتا ہے تو اس کا سارا کام اس کا بہنوئی کرتا ہے. ہم لوگ کے یہاں کیا ہے؟ نہانے چلے، ہاں ہاں چلیے، لا رہا ہے لا رہا ہے کپڑا لا لا رہا ہے. اب بہنوئی کو دن بھرنا چاہتا ہوں، لیکن ایک وقت ہوتا ہے کہ سب وصول کر لیتا ہے. کب؟ جب بارات جانے والی ہے، دولہا کو تیار کر دیا، سب لوگ گاڑی میں بیٹھ گئے. اس بعد دولہے نے کہا چلے تو بہنوئی کا بیٹھ
جب تک ہم نہیں بولیں گے ہیلے گا نہیں. چلے کچھ نکالو, دن بھر بہت دوڑ آیا ہے, کچھ ہلکا کرو. بولے دیکھیے نا میرے پاس کچھ نہیں, نئے کپڑے پہنے. چپ چاپ بیٹھا ہے. میں نے کہا بنوئی تو پاگل ہے کیا, اس کے پاس ہے ہی نہیں تو مانگتے کیوں ہو. بولا آپ چپ چاپ رہیے, دیکھتے رہیے. کہا چلے براتی لوگوں کو چلو. کہا کیسے جائے, دولہا نہیں آیا ہے. بلاؤ یار, ایک آدمی آیا کہ چلیے. تو دولہے نے کہا مجھ سے کیا پوچھتے ہو, ان سے پوچھو نا, یہ اٹھنے ہی نہیں. کہا کیا بات ہے, انگوٹھی چاہیے, انگوٹھی, پیسہ چاہیے, ایک رسم ہے پورا کرو. بولا ہم تو مالک نے کہا, تو گارجن کو بھیجو. دولہا کا باپ آیا, دولہا کا بڑا بھائی آیا. کیا بات ہے, جو لینا ہے مجھ سے لو. آج میرا بیٹا دولہا بنا ہے, دولہے سے کچھ نہ کہو. دولہا بیٹھا رہے گا, باپ بنتا رہے گا, دولہا بیٹھا رہے گا, گارجین بنتا رہے گا. اور جیسے ہی اس کے باپ نے وعدہ کیا, بنوئی نے کہا بیٹا مولانا ان کا باپ خالی ہے, ان کے باپ کا باپ خالی نہیں ہے. ہم یہاں مانتے ہیں گارجین سے ملتا ہے. اور سنیے, دنیا کے دوسرے آدمی کے باراتی بن جائیے, کھانا اچھا ملے, پینے کو پیپسی فینٹا مل جائے, رہنے کے لیے اے سی روم, جانے کے لیے وی آئی پی گاڑی. لیکن ان کے اگر آپ باراتی بن گئے نا تو عقیدہ مضبوط ہو جائے. زور سے اور محبت سے, ان کے باراتی بن گئے ملے نہ ملے اپنی روح کو رضا مل جائے گی, آپ کے دل کو رضا مل جائے گی. اور یہ 36 گھر حضور امین شریف کیوں گئے تھے یہاں پر, اعلی حضرت کا روزہ چھوڑ کے, مفتی اعظم ہند کا تیار چھوڑ کے, بریلی شریف کے جیسے ہم کو چھوڑ کے, یہ گاؤں گاؤں جنگلوں میں کیوں تشریف لے گئے؟ کس کو سنوارنے کے لیے نہیں, لوگوں کا دل سنوارنے کے لیے, لوگوں کے عقیدے ایمان کی حفاظت. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضور امین شریعت. اور حضور امین شریعت کے بارے میں جن علماء نے نزدیک سے دیکھا ہے وہ بتا رہے ہیں. ابھی میں مالک صاحب بول رہے تھے کہ نام تو مسلمان کا تھا, کام مسلمان کا نہیں تھا, کردار مسلمان کا نہیں تھا, اعمال مسلمان کے نہیں تھے. اور حضور امین شریعت میں اپنی پوری زندگی کو انہی لوگوں کو سنوارنے میں وقف کر دیا تھا. یہی وجہ ہے کہ آج پورا ہندوستان انہیں امین شریعت کے نام سے یاد کرتا ہے اور قوم کی بارگاہ میں خراج عقیدت. اور یہ رضا کا فیضان بھی ہے. اور جن کی شریعت بچانے کے لیے کوشش کر رہے تھے, مدینے والے آقا کا انعام ہے. اسی لیے میرے تاجر شریعہ فرماتے ہیں کہ جہاں با نیتا کر دے ہری جنت ہے با کر دے, لگتا بھولیوں آپ ادھر ادھر کر دیا, گھسکائے نا اپنا بھولیوں.
आवाज अपनी यहां लगानी चाहिए। एक शेर और सुनिए, अभी हम लोग कहावत में कहते हैं, अरे उसकी चलती है भाई जो चाहे कर दे। दुनिया वालों की चलती बहुत चलती तो 5 साल, अब तो 2.5-3 साल ही में चलती खत्म होने वाली है, लेकिन चलती दिया तो 5 साल, 5 साल के बाद चलती खत्म। मगर मेरे आका 5-10 साल नहीं, कयामत तक और कयामत के मैदान के भी मुस्तफा मालिक है। जहां में उनकी चलती है वो तुम में क्या से क्या कर दे। बोलिए बोलिए सुभान अल्लाह। जहां में उनकी चलती है वो तुम में क्या से क्या कर दे। समी को आसमां कर दे, जमीन को आसमां कर दे, सुरैया को सरा कर दे। जहां में आम पैदा में शह मदरसा कर दे। हाथ उठा के दाइज कीजिए, बोलिए सुभान अल्लाह। और बहुत बड़ा पैगाम जो सुलह कुल्ली से, देवंदियों से, वहाबियों से रब जब सलाम कलाम रखते हैं उनके लिए ये हुजूर ताजी शरिया का पैगाम। नबी से जो हो पैदाना उसे दिल से जुदा कर दे। शहजादे हुजूर गयासे मिल्लत नवाज रहे हैं, ये हमारे मखदूम दादे हैं। बोल दीजिए जवान अल्लाह। हजरत खलीफा हुजूर ताजी शरिया क्या कहना, और हुजूर ताजी शरिया खिलाफत लेने के लिए कितना आदमी पैरवी कर रहा है, मगर ये इनका मकाम है ना, तेरी नस्ले बाद में है बच्चा नूर का, तू है नूर तेरा सब घराना नूर। तो इस उम्र में हुजूर ताजी शरिया ने इजाजत तो खिलाफत अता फरमाई है, तो आप समझ सकते हैं गली का घर भी क्या घर है, किस घर का हर एक बच्चा जिसे देखो वही शेरे खुदा मालूम होता। नारे तकदीर, नारे रिसाला, उर्स हुजूर अमीरे शरिया, क्या कहना है सुभान अल्लाह। हो गया, हाँ हो गया, हम देख रहे हैं 20 मिनट हो गया, 1 मिनट में हम खत्म कर दे रहे हैं, हम घड़ी देख रहे हैं, आगे नहीं बढ़ेंगे। यहाँ झूम के बोल दीजिए सुभान अल्लाह। आज उठा के बोल दीजिए, मैं अपने पीरों मुर्शिद हुजूर का जो शरिया का मक्ता पढ़ रहा, और इसी मक्ते में सारे सुलह कुल्लियों का जवाब है। मुझे क्या फिक्र हो मेरे यार है वो यावर, बलाओ को जो मेरी खुद गिरफ्तार भला कर दे। उर्से आला हजरत जिंदाबाद, उर्से हुजूर अमीने शरीयत फाइंदाबाद। अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरे बोलने को आपके सुनने को कबूल फरमा ले, कोई गलती हो तो अपने हबीब के सदके में माफ़ फरमा।